نگران پاک حیدری کابینہ اسد اتاری کے والد کے لیے ہوا ایصال ثواب اجتماع، جس میں رکن شورا حاجی منصور رضا اتاری نے سنتوں بھرا بیان فرمایا۔ مرکز الاولیاء لاہور، پنجاب، پاکستان سے مدنی خبر پیش خدمت۔ ہر خطا تو در گزر کر بے کسو مجبور کی، ہر خطا تو در گزر کر بے کسو مجبور کی، ہر خطا تو در گزر کر بے کسو مجبور کی، ہر خطا تو در گزر کر بے کسو مجبور کی، یا الہی مغفرت کر بے کسو مجبور کی۔